بسم اللہ الرحمن الرحیم. شب برات، معافی کی رات، مغفرت کی رات، شفاعت کی رات. اس رات میں اللہ تعالی بنی کلب کی بکریوں کے بال سے بھی زیادہ لوگوں کی مغفرت فرماتا ہے. یا رسول اللہ، ہم گناہگار سیاہ کار آپ کے وسیلہ سے دعا مانگتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمارے گناہوں کو بخش دے.